أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں اسم اعظم کا آج ایک بے انتہا مجرب اور جلالی ترین وظیف و عمل لے کر آئے ہیں۔ اسم اعظم کے اس مجرب ترین وظیف عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر 27 محرم الحرام 27th آف محرم کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک کر لینا ہے۔ خداوند متعال بحق محمد اور آل محمد اس جلالی اسم اعظم کے صدقے میں مومنین و مومنات کی ہر ناممکن ترین حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول کر دے گا۔ ہر بلا مصیبت آفت پریشانی ناگہانی مصائب عالم بیماری اور دکھی کا ان کی زندگی سے خاتمہ کر دے گا، ان کے ہر بند دروازوں کو ان کے لیے کھول دے گا، رزق میں بے پناہ برکت اور وسعت عطا کرے گا اور اپنے لطف و کرم اور عنایات کی آپ پر بارش کر دے گا۔ بس مومنین و مومنات نے کرنا یہ ہے کہ آج یعنی 27 محرم الحرام 27th آف محرم کے پورے دن میں نصف شب تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے آپ نے باوضو ہونا ہے، اور باوضو ہونے کے بعد آپ نے قبلہ رخ بیٹھ کر محمد اور آل محمد پر اول و آخر 3-3 مرتبہ 3-3 ٹائمز درود بھیجنے کے درمیان میں ایک تسبیح 100 ٹائمز 100 مرتبہ اس جلالی ذکر کی تلاوت کرنی ہے، اور وہ ذکر ہے یا اللہ یا رحیم یا کریم، یا اللہ یا رحیم یا کریم۔ اور خداوند متعال کو محمد اور آل محمد کا اس جلالی اسم اعظم کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے، مشکلات کے خاتمے اور رزق میں برکت کی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی خداوند متعال اپنے وسیع عریض خزانوں سے مومنین کی خالی جھولیوں کو بھر کے انہیں بامراد کر دے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فراجہم اجمعین۔